अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपके फेवरेट 700 में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड नंबर 25। तो फिर चलते हैं टॉपिक की तरफ, मगर उससे पहले हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आइकन बटन भी दबा लीजिए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिलें। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। 700 में बसा है तेरा नाम, एपिसोड 25। एक बात कहूँ, गुस्सा तो नहीं करोगी? हिना ने उसके खराब मूड को देखकर झिझकते अपने दिल में कल से चलती बात कहनी चाहिए थी। बोलो। आसमा ने सवालिया निगाहों से मुड़कर उसकी जानिब देखा था। तुम्हारा वो अकड़ू बेहिस और एक नंबर का जालिम बॉस बेपनाह मोहब्बत करने लगा है तुमसे। हिना की बात पर आसफा का दिल दहल उठा था। धड़कनों ने अलग शोर मचा दिया था। 2 दिनों से उल्टा सीधा मेरे साथ हो रहा है, मगर लगता है दिमाग तुम्हारा खराब हो गया है। मुझसे मोहब्बत होगी, और वो भी उस अकड़ू जल्लाद को। ये ख्याल तुम्हारे दिमाग में आया भी कैसे? वो इंसान नफरत और दुश्मनी में किसी की जान तो ले सकता है, मगर मोहब्बत करना और किसी की जान बचाना उसके लिए किसी गुनाह से कम नहीं होगा। आज वो उसकी बात पर उसका मजाक उड़ा कर रह गई थी। हिना ने खफगी से उसकी जानिब देखा था। मेरे लिए इस पूरी दुनिया में तुमसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कोई नहीं है, लेकिन उस लम्हे मुझ में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि आगे आकर तुम्हें बचाती। जिस तरह हन्नाद मोहतशिम तुम्हारे सामने आया था, गोली उसके सीने पर भी लग सकती थी। वो जान से भी हाथ धो सकता था, मगर उसने इस सब की परवाह नहीं की। क्यों? इसकी का जवाब जानती हो? क्योंकि खौफ देखा था मैंने उसकी आंखों में। तुम्हें खोने का खौफ। ऐसे ही कोई किसी की खातिर अपना आप कुर्बान नहीं करता। वो जल्लाद सिर्फ इंसान मोहब्बत करने लगा है तुमसे। क्या पता तुम्हारे इस तरह अचानक उसकी ज़िंदगी में शामिल होना उस जल्लाद को इंसान बना दे। और क्या पता तुम्हें उसकी ज़िंदगी में शामिल करने के पीछे उस परवरदिगार ने यही मकसद पोशीदा रखा हो। हिना की दी जाने वाली अजीब और गरीब दलीलों के आगे आसफा कुछ बोल ही नहीं पाई थी। वो गुमसुम सी उसे देखे गई थी। पहले ही मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तुम अलग मेरा दिमाग खराब मत करो प्लीज। है आसफा हिना की उल्टी सीधी बात पर उससे डपटती अपने कमरे की जानिब बढ़ गई थी। उसने आखिर इस तरह क्यों मेरी जान बचाई होगी? आसफा जो बोल रही है वैसा तो नहीं हो सकता। आखिर क्या मतलब है उसका मुझसे जो ये सब कर रहा है? कैसे पता लगाऊं मैं? आसफा के दिमाग को किसी सूरत सुकून नहीं मिल रहा था। हन्नाद का बदला रवैया, उसके देखने का नरम अंदाज, कुछ भी नज़रअंदाज किया जाने वाला नहीं था। आसफा का दिमाग किसी तरह भी मिलने वाले इन इशारों पर यकीन करने को तैयार नहीं था, मगर उसका दिल काफ़ी हद तक हिना की कही जाने वाली बात पर ईमान ला चुका था। या अल्लाह जी, प्लीज़ मेरी लाइफ में पहले ही बहुत मुश्किलात हैं, प्लीज़ इस शख्स को मुझसे दूर रखें। मुझ में ना उसकी नफ़रत बर्दाश्त करने की सकत है और ना मैं उसकी इस फजूल सी मोहब्बत का शिकार बनना चाहती हूँ। प्लीज़ मेरी मदद करें, उस शख्स को मुझसे बहुत दूर ले जाएं। मैं अपनी पहले जैसी नॉर्मल ज़िंदगी जीना चाहती हूँ। आसफा अपने घुटनों पर सर रखे खुद पर आए इस मुश्किल वक्त की आसानी के लिए दुआ गो थी। इंशा की आंखें मामूल के मुताबिक फजर के टाइम खुली थीं। पहले तो खुद को अनजान जगह पर पाकर उसने हैरान नज़रों से इर्द गिर्द देखा था। जब बेड पर नज़र पड़ते ही सब कुछ उसके दिमाग में वाज़ेह होता चला गया था। मैं इतनी देर कैसे सोती रही? इंशा घड़ी पर टाइम देखते जल्दी से उठ बैठी थी। वो घड़ी पर 3:30 बजे का अलार्म लगाकर सोई थी, मगर उसकी आंख 5 बजे खुली थी। अलार्म पर आंख ना खुलने पर उसे शदीद हैरत के साथ साथ अफसोस भी हुआ था, मगर अगले ही लम्हे उसने मशकूक नज़रों से बेड पर सोए अपने शौहर की जानिब देखा, जो अभी तक उसी तरह एक ही करवट पर सोया नजर आया था उसे। ये तकिया कहाँ से आया? मैं तो तकिए के बगैर सोई थी। इंशा अपने करीब पड़ा तकिया देखकर मजीद हैरान हुई थी, मगर इस बारे में वो सामने सोए अपने शौहर से कुछ नहीं पूछ सकती थी। इंशा खामोशी से उठती अलमारी से एक ब्राउन कलर का कदरे कम काम वाला ड्रेस लेती
واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ شاور لے کر نماز ادا کرتے وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے آن کھڑی ہوئی تھی۔ ڈرائر سے بال خشک کرتے اس کی نظریں مرر میں سے وہمان پر ہی ٹکی رہی تھیں۔ کیا یہ بندہ اتنا ہی شریف اور سادہ روح ہے جتنا کل رات میرے سامنے آیا، یا اس کا اصل روپ کوئی اور ہے؟ کیسے پتہ چلے گا مجھے؟ انشا کی سوئی ابھی بھی وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ ہونٹوں پر لائٹ سی لپسٹک لگاتے وہ اپنی تیاری مکمل کرتی صوفے پر آن بیٹھی تھی، مگر اس کی نظریں بھٹک بھٹک کر کمرے کا جائزہ لے رہی تھیں۔ خود پر کنٹرول نہ رکھ پاتے وہ اٹھی تھی اور دبے پاؤں وابان کی جانب بڑھ گئی تھی۔ سینے تک کمبل اوڑھے، ایک ہاتھ سینے پر اور دوسرا آنکھوں پر رکھے وہ گہری نیند میں معلوم ہوا تھا اسے۔ انشا نے ہولے سے جھک کر اس کی بھاری سانسیں سنتے پوری تسلی کی تھی، جب اسی لمحے وہبان نے کروٹ بدلی تھی اور انشا کا دوپٹہ وہبان کی کسرتی بازو کے نیچے دب گیا تھا۔ انشا کے منہ سے چیخ نکلتے نکلتے بچی تھی۔ اس کا چہرہ خوف کے مارے زرد پڑا تھا۔ اگر یہاں وہبان کی آنکھ کھل جاتی تو اس سے تو شرم سے مر ہی جانا تھا۔ اب کیا کروں میں؟ دوپٹہ نکالا تو یہ کہیں جاگ نہ جائے، کیا سوچیں گی کتنی بے شرم لڑکی ہوں میں۔ انشا کی حالت رونے والی ہو چکی تھی۔ اس نے بیچارگی بھری نظروں سے وہبان کا وجیح تیکھے نقوش سے سجا چہرہ دیکھا تھا۔ دل میں بہت سی دعاؤں کا ورد کرتے انشا نے آہستہ روئی سے اپنا دوپٹہ وہبان کے بازو کے نیچے سے سرکایا تھا، اور حیرت انگیز طور پر بنا کسی کھچاؤ سے دوپٹہ وہبان کے کسرتی بازو کے نیچے سے بہت ہی آسانی سے نکل آیا تھا، جس پر بے حد حیران ہوتے انشا نے مشکوک نظروں سے وہبان کی جانب دیکھا تھا۔ اس کی مقناطیسی خوبصورت آنکھیں اس وقت بند تھیں، مگر انشا کو ایسا محسوس ہوا تھا جیسے کہ وہ بند آنکھوں سے بھی اسے گھور رہا ہے۔ انشا خفگی سے اسے دیکھتی اس کے پاس سے اٹھ گئی تھی۔ اب تو وہ ہر حال میں اس شخص کی اصلیت جاننا چاہتی تھی۔ انشا الماری کھولتے اس کے سارے ڈریسز کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی، مگر کہیں بھی اسے وہبان کا وہ بلیک ڈریس نہیں ملا تھا جو اس نقاب پوش نے اس سے ہوئی ہر ملاقات میں پہنا ہوتا تھا، نہ ہی وہ بلیک اسکارف کہیں ملا تھا اسے۔ انشا نے اس کے الماری میں پڑی تمام تصویریں، ڈاکومنٹس اور باقی موجود ہر شے چھان ماری تھی، مگر کوئی ایسی شے نہیں مل پائی تھی جس سے اس کا شک یقین میں بدلتا۔ اس دوران وہ بار بار مڑ کر وہبان پر بھی نظر ڈال لیتی تھی جو ابھی تک اسی رخ پر سو رہا تھا۔ میں پوری طرح سے پاگل ہو چکی ہوں اور کچھ نہیں ہے۔ یہ امریکہ سے پڑھ کر آیا عام سا بزنس مین بھلا اتنا شاطر کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے ڈاکومنٹس میں لکھا ہے کہ پچھلے اتنے سالوں سے امریکہ کی یونیورسٹی میں رہا ہے، پھر بھلا یہ ان کاموں میں ملوث کیسے ہو سکتا ہے؟ اور ماما کسی قیمت پر میری شادی کسی ایسے شخص سے نہیں کریں گی جو انہی کا دشمن ہو۔ ہاں، میں کچھ ایکسٹرا سوچ رہی ہوں۔ اتنے بڑے خاندان میں رہ کر بھلا کوئی انسان کب تک اتنا چھپ سکتا ہے؟ یہ بندہ وہ نہیں ہے جو میں سمجھ رہی تھی۔ مشابہت تو بہت سے لوگوں میں ہوتی ہے، اور اس قد کاٹ کے اس شہر میں ہی نہ جانے کتنے لوگ موجود ہوں گے۔ اب پلیز انشا ایسی کوئی حرکت مت کرنا جس سے ان لوگوں کو تم پر شک ہو اور تمہیں یہاں رہ کر اپنا کام جاری رکھنے میں مشکل پیش آ سکے۔ انشا دل ہی دل میں خود کو اچھی طرح باور کرواتی تمام فضول سوچوں کو اپنے دماغ سے جھٹک گئی تھی۔ ویسے کتنا سوتے ہیں یہ؟ اتنا زیادہ سونے والا بندہ ایک رات بھی جاگ کر نہیں گزار سکتا۔ انشا سوئے ہوئے وہبان کو گھورتی واپس صوفے پر آن بیٹھی تھی۔ وہبان کے چہرے سے نظریں ہٹاتے اس نے ٹیبل پر پڑا میگزین اٹھایا تھا، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے جھٹکے سے واپس نگاہیں موڑ کر وہبان کی جانب دیکھا تھا۔ اسے پہلے ایسے ہی لگا تھا جیسے بند آنکھوں کے ساتھ وہبان مسکرایا ہو، مگر اب دوبارہ دیکھنے پر اس کے چہرے پر ایسا کوئی تاثر نہیں تھا۔ انشا جب بھی اس کی جانب سے اپنی سوچ کی نفی کرتی تھی، وہ پھر کوئی ایسی حرکت کر دیتا تھا جو انشا کو شک میں مبتلا کر دیتی تھی۔ انشا اب اسے ایسے ہی گھورتی آنکھوں سے دیکھنے لگی تھی جب دروازے پر ہوتی زوردار دستک پر اس کا دل دہل گیا تھا۔ اس نے دروازے سے نظریں گھما کر واپس وہبان کو دیکھا تھا جو ابھی بھی اسی طرح سکون سے سویا پڑا تھا۔
مسلسل ہوتی دستک پر ناچار اسے ہی اٹھ کر دروازہ کھولنا پڑا تھا، مگر سامنے کھڑی سائمہ بیگم اور واہبان کی بھابھی کو گھبرائی حالت میں کھڑا دیکھ کر وہ بھی پریشان ہوئی تھی۔ بیٹا وہ آپ؟ سائمہ بیگم جو انشا کو اپنی بہو بنانے پر بالکل بھی خوش نہیں تھیں، اسمارا بیگم کے حوالے سے اتنی بری خبر سن کر وہ ساری خفگی بھلائے انشا کو یہ دردناک خبر دینے پہنچ گئی تھیں۔ انہیں سمجھ نہیں آیا تھا کہ کیسے انشا کو یہ خبر سنائیں۔ بیڈ سے اٹھ کر انشا کے پیچھے آتے واہبان کو دیکھ سائمہ بیگم نے ہمت مجتمع کرتے انشا کی جانب دیکھا تھا۔ بیٹا آپ کی ماما کی کل رات ایک ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی ہے۔ سائمہ بیگم نے انشا کو دونوں ہاتھوں سے تھامتے دل پر پتھر رکھتے یہ مشکل سے الفاظ ادا کیے تھے۔ انشا کو لگا تھا کسی نے پگھلا سیسا اس کے کانوں میں انڈیل دیا ہو۔ اس نے بھی یقینی بھرے انداز میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے سائمہ جان بیگم کی جانب دیکھا تھا، اور اگلے ہی لمحے حواس کھوتی زمین بوس ہونے کو تھی جب واہبان نے جلدی سے اس کے قریب آتے اسے اپنے آہنی حصار میں قید کر لیا تھا۔ آصفہ نے جھجکتے آفس کی عالی شان بلڈنگ میں قدم رکھا تھا۔ اس کی طبیعت اب کافی حد تک سنبھل چکی تھی، نہ بھی سنبھلتی تو اپنے بے حس اور الٹی کھوپڑی کے باس کے آرڈر کے مطابق تو آفس آنا ہی تھا۔ نیچے کے پورشن میں تو سب کچھ معمول پر ہی تھا، مگر اوپر حنات کے آفس والے ایریا میں آتے ہی اسے ہلچل کا احساس ہوا تھا، جیسے یہاں کچھ بدلاؤ لایا گیا ہو۔ مگر آصفہ ارد گرد زیادہ دھیان دیے بغیر اپنے کیبن کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ہائے آصفہ، ہاؤ آر یو؟ کل کہاں غائب تھی تم؟ آج بھی لیٹ آئی۔ سر سے ڈانٹ کھانے کا پورا پلان ہے کیا؟ آصفہ نے ابھی فائل کھولی ہی تھی جب اس کی کولیگ سائرہ اٹھ کر اس کے قریب آئی تھی۔ پورے آفس میں اتنے سارے لوگوں میں سے اس کی صرف اسی لڑکی سے ہیلو ہائی تھی۔ سائرہ جس طرح اٹھ کر آئی تھی اس کا یہی مطلب تھا کہ حنات ابھی تک اپنے آفس میں نہیں آیا تھا، ورنہ اس کے ہوتے کسی کی جرأت نہیں ہوتی تھی اپنا کیبن چھوڑنے کی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے کل نہیں آ سکی، تم سناؤ کیسی ہو؟ آصفہ خوش دلی سے اسے جواب دیتے بولی تھی جب اس کی نظر کیبن ایریا میں داخل ہوتی ایک انتہائی اسٹائلش سی لڑکی پر پڑی تھی جسے ارد گرد موجود لوگ میم کہہ کر سلام بھی کر رہے تھے جیسے وہ یہاں کی باس ہو۔ یہ کون ہے؟ آصفہ نے اس لڑکی کو آج سے پہلے یہاں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ سر کی کزن ہے بیلا قیوم، اور کافی گہری دوست بھی۔ زیادہ تر لندن میں ہی رہتی ہے، مگر جب بھی یہاں آتی ہے آفس کے اسٹاف کے ناک میں دم کر کے رکھ دیتی ہے۔ انتہا سے زیادہ نکچڑی اور بدتمیز ہے، کسی کو بے عزت کرنے سے پہلے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچتی۔ سارہ کو آصفہ اس دفتر کا گوگل بلاتی تھی، جسے یہاں کے لوگوں کے بارے میں سب کچھ معلوم تھا۔ اس وقت بھی اس کے پوچھنے پر تفصیل سے ساری بات بتا گئی تھی۔ سیدھے لفظوں میں بولو نا کہ باس کی کزن ان پر ہی گئی ہے، ان جیسی بدتمیز، بدلحاظ اور حد سے زیادہ ایل مینرڈ۔ آصفہ کی بیلا کے میک اپ سے سجے دلکش چہرے کو گھورتی ناپسندیدگی بھرے لہجے میں بولی تھی، بولو کسی نے سن لیا تو خیر نہیں ہوگی تمہاری۔ سائرہ نے ارد گرد دیکھتے اسے سنبھل کر بات کرنے کی ہدایت کی تھی۔ اس سے پہلے کہ سائرہ اپنے کیبن کی جانب بڑھتی بیلا کی نظر اس پر پڑ چکی تھی۔ اوہ شٹ، اب خیر نہیں میری۔ سائرہ کا رنگ فک ہوا تھا۔ بیلا کو قریب آتا دیکھ کر اسے اپنی نوکری ہاتھ سے نکلتی محسوس ہوئی تھی۔ اس میں اتنا ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تم کچھ غلط تو نہیں کر رہی تھی؟ آصفہ کی بات ابھی مکمل ہی ہوئی تھی جب بیلا ان کے سر پر آن پہنچی تھی۔ السلام علیکم میم، سائرہ نے جلدی سے اسے سلام کیا تھا، جبکہ آصفہ اپنی جگہ پر ہی بیٹھی بیلا کو تکے گئی تھی جو انتہائی بیہودہ لباس میں برہنہ بازوں کے ساتھ اسے کہیں سے بھی ایک مہذب مسلمان لڑکی معلوم نہیں ہوئی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟ اور تمہیں ذرا مینرز نہیں ہے کہ اٹھ کر سلام کرو مجھے؟ بیلا حجاب میں خود کو پوری طرح ڈھکے بیٹھی سبھی چہرے والی اس نئی امپلائی کو گھورتی نخوت سے بولی، سوری میم، لیکن ابھی انہوں نے آپ کو سلام کیا تھا، آپ نے ان کے سلام کا جواب نہیں دیا تو اس لیے میں نے۔
आसफा इंतहाई मासूमियत का मुजाहरा करती बात अधूरी छोड़ गई थी, क्योंकि बेला का गुस्से से लाल पड़ता चेहरा बता रहा था कि वो आसफा की बात अच्छे से समझ चुकी है। तुम इंतहा की बदतमीज़ लड़की हो। किसने रखा है तुम्हें इस जॉब पर, जिसे अपने मालकान से बात करने की तमीज़ नहीं है? मुझे स्टाफ में ऐसा कोई मेंबर नहीं चाहिए। मैं भी हनाद से बात करके तुम्हें फारिग करवाती हूँ यहाँ से। बेला आसफा पर अपना रूप जमाती उसे धमकाते हुए बोली थी, मगर उसकी तवक्को के ऐन बरक्स आसफा का खुशी से रोशन पड़ता चेहरा उसे अच्छी खासी हैरत में मुब्तला कर गया था। सायरा ने आसफा की चालाकी और बेला के एक्सप्रेशंस देखकर बमुश्किल अपनी हंसी छुपाई थी, जिसने निहायत ही होशियारी से उसे बेला से बचाकर उसका सारा मलबा अपने सर लेने के साथ साथ उसे अपने मकसद के काम के लिए मना भी लिया था। रियली मैम? आसफा की एक्साइटमेंट देखकर बेला को उसकी दिमागी हालत पर शुबा हुआ था। क्या हो रहा है यहाँ? इससे पहले कि बेला कुछ बोलती, हन्नाद की बारूब आवाज़ पर आसफा अपनी कुर्सी से उठ खड़ी हुई थी। हन्नाद के आते ही वो थोड़ी देर पहले की मस्ती भुलाए संजीदा चेहरे के साथ सर झुका गई थी। हन्नाद, जो दूर से उसका मुस्कुराता चेहरा देख चुका था, अपने करीब आने पर उसके इस संजीदगी भरे रूप का उसने बहुत ही गहराई से जायजा लिया था। कुछ नहीं, वो बेला ने हन्नाद को जवाब देते उसकी जानिब देखा था, जिसकी गहरी निगाहें आसफा पर टिकी देखकर उसकी बात अधूरी रह गई थी। हन्नाद का बदला अंदाज तो वो सुबह उससे होने वाली मुलाकात में ही भाप चुकी थी, मगर आसफा को जिन निगाहों से वो देख रहा था, ये नज़रअंदाज किए जाने वाली बात बिल्कुल भी नहीं थी। ऑफिस में जाकर बात करते हैं। आसफा पर एक कहर बरसाती नज़र डालकर बेला हन्नाद से मुखातिब हुई थी। तुम जाओ, मैं आता हूँ। हन्नाद आसफा के सियाह स्कार्फ के हाले में लिपटे दिलकश चेहरे को निगाहों में कैद किए बेला को ही वहाँ से जाने का बोल गया था। बेला अपनी इंसल्ट पर लाल पीली होती वहाँ से हट गई थी। हन्नाद ने उसे भी अपनी बात को पलट कर दोहराने की इजाज़त कभी नहीं दी थी। सायरा भी उसके साथ ही खामोशी से खिसक गई थी। हन्नाद कदम उठाता आसफा के मुकाबिल आन खड़ा हुआ था। दोनों के दरमियान आसफा का टेबल था, जबकि आसफा अभी तक वैसे ही सर झुकाए खड़ी थी। उस ने हन्नाद को करीब आते देखकर भी नज़र उठाने की जहमत नहीं की थी। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आज की एपिसोड भी आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।